خاصے رقم عظمت سنائے بطول کہ جن کی کرتا ہے تعریف خود خدائے بطول بڑے بڑوں کی بھی گردن جھکی ہوئی ہوگی لگائی جائے گی محشر میں جب ندائے بطول اور مقام عظمت مریم ہے قابل تعریف ملکہ خلد کی کوئی نہیں سوائے بطول جو ہے وہ اپنے ہاتھوں کو کھڑا کر کے کہہ دے یا حسین ارے قطب و قلندر حسین والے ہے خدا کے خاص پیغمبر حسین والے ہے ارے یہ ذکر مولا سے معلوم چل ہی جاتا ہے یہ ذکر مولا سے معلوم چل ہی جاتا ہے کہ کون بزم کے اندر حسین والے ہیں اور یزیدی فوج سے آتی ہے سب کو بوئے نجیس کہاں سے آتی ہے یزیدی فوج سے آتی ہے سب کو بوئے نجیس حسینی بن کے معطر حسین والے ہیں وہ کون ہے کہ جنہوں نے بچا لیا اسلام خدا گواہ وہ 72 حسین والے ہیں اور ہمارے ہند پہ احسان کس کا زیادہ ہے وہ راجہ خواجہ سنجر حسین والے ہیں اور ہم ایک دن کے حسینی نہیں ہیں کون کرو کہ جنوری سے دسمبر حسین والے ہیں اور نعرے دو جہان سے دوری حسین ہے نورِ حضور پاک سے نوری حسین ہے سجدہ طویل کر کے خطبہ بھی چھوڑ کر آقا بتا رہے ہیں ضروری حسین ہے سجدہ طویل کر کے خطبہ بھی چھوڑ کر آقا بتا رہے ہیں ضروری حسین ہے جس نے یزیدیت کو ٹکڑوں میں کر دیا حقانیت کی ایسی چھوری حسین ہے کو اچھا اسے بیمار کہتے ہیں ہر ایک زاہد بھی عابد بھی اسے سردار کہتے ہیں جو گھر کا سارا پانی ہی پلا دے وہ بھی قاتل کو اسے مولا علی کا ہاشمی کردار کہتے ہیں یزیدی کہہ نہیں سکتا یزیدی خود کو بھی یارو جو نسلوں تک لگے اس کو حسینی مار کہتے ہیں اور اسی کا نام سن کر تھر تھرانے لگ گئے کوفی جسے کمرے بنی ہاشم علم بردار کہتے ہیں اور برم بس آپ ہی رکھتے ہیں میری بھی دعاؤں کا ارے یہ سب بیکار ہی میں بس مجھے مختار کہتے ہیں لشکر کیفیت ہے کبھی تو آنسو کبھی پسینہ یہ حالتیں تو بتا رہی ہے کسی کے ہنسنے سے تو ڈر گئے ہیں چلی تبسم کی ضرب جس دم یہ اپنے بابا سے بولے اسکر یہ سارے غازی سے کیا لڑیں گے یہ میرے ہنسنے سے مر گئے ہیں